नहीं रही, तब्दीलियां क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 साला हुकूमत के चौथे बजट के हवाले से, जो सिर्फ एक हफ्ते बाद अगले जुमे को 11 जून को बजट प्रेजेंट होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इन 3 सालों में मुल्क की मईशत की सूरत हाल क्या रही, इसका आज पोस्टमार्टम करेंगे प्रोग्राम में। लेकिन इन 3 सालों में चौथे वजीर खजाना इमरान खान साहब की हुकूमत के अपना चौथा बजट पेश करेंगे। और इससे पहले मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने आज इस्लामाबाद में एक प्री बजट सेमिनार किया और वहां पे उन्होंने भी तिया पांचा किया पिछले 3 सालों की जो मईशत की कारकर्दगी थी और जो ओवरऑल गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस रही है उसके हवाले से। अब दोनों तरफ से बड़ी कॉन्ट्रास्टिंग और बड़े इंटरेस्टिंग फिगर्स और सिचुएशन सामने आ रही है। जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत डिफेंड कर रही है, कह रही है कि जी बजट जो आने वाला है, चौथा बजट चौथे वजीर खजाना के हाथों से, वो बड़ा अवाम दोस्त बजट होगा। टैक्सेस उसमें कम किए जाएंगे, अमीरों पे टैक्सेस बढ़ाए जाएंगे, गरीबों पे कम किए जाएंगे, गरीबों को रिलीफ दिए जाएंगे। ये वो सब चीजें हैं जो पिछली कई दहाइयों से पाकिस्तान के अवाम सुनते चले आ रहे हैं। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने तीसरे साल में अपने चौथे वजीर खजाना के हाथों से चौथा बजट, उसमें गरीब को क्या वाकई कोई रिलीफ दे सकेगी? नंबर 1 ये सवाल करेंगे। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, वज़ीर आज़म इमरान खान अभी तक 3 साल बाद भी गुज़श्ता हुकूमतों को जिम्मेदार करार देते हैं कि इस वक्त मईशत की जो भी खराब सूरत हाल है, मुल्क का जो भी बेड़ा खरक हुआ है, इमरान खान साहब उसको गुज़श्ता हुकूमतों का कारनामा यानी कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जिम्मेदारी करार देते हैं। तो ये सवाल भी आज प्रोग्राम में उठाएंगे, जवाब लेने की कोशिश करेंगे कि मईशत का बेड़ा खरक किसने किया? नून लीग ने किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसके जिम्मेदार थी? और अब यहाँ से आगे कैसे बढ़ा जा सकता है, यहाँ से बेहतरी कैसे हो सकती है? सो मजीद डिस्कशन को, मजीद इस इंट्रोडक्शन को आगे बढ़ाने से पहले अपने प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास आज बहुत जबरदस्त और बड़े वर्दी गेस्ट पैनल मौजूद है, बड़े काबिल एहतराम लोग हैं, तीनों बड़ी सियासी जमातों से। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, जैसे मैंने पहले बताया, आज इन्होंने प्री बजट सेमिनार किया है जिसके बाद गवर्नमेंट ने भी इसका रिबटल दिया है। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MNA हैं, साबिक वजीर तिजारत रह चुके हैं, वजीर दिफा, वजीर खारजा खुर्रम दस्तगीर खान साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हुकूमत की नुमाइंदगी करेंगे सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सेनेटर हैं जनाब मोहसिन अजीज साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर सरकर्दा पॉलिसी साज रहनुमाओं में से एक हैं, पंजाब की बड़ी जबरदस्त सियासी फिगर हैं कमर जमान कायरा साहब। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, आप लोगों ने आज एक प्री बजट सेमिनार किया जिसमें आपने बताया कि जी मईशत का 3 सालों में वो बेड़ा गरक हो के रह गया कि जो मुस्लिम लीग नून ने पिछले 5 सालों में बड़ी मेहनत के साथ उसको बेहतरी की तरफ लेके आए थे। उसके बाद गवर्नमेंट ने भी उसका रिबटल दिया, गवर्नमेंट ने अपने फिगर्स दिए। तो जो गवर्नमेंट की पिक्चर है वो बड़ी रोजी और बड़ी प्रॉमिसिंग लगती है। वो कहते हैं कि जी हम तो 2023 तक जब अपनी हुकूमत छोड़ेंगे 6% तक GDP ले जाएंगे। इस वक्त GDP हमारी 4 से 5% के दरमियान ट्रेड कर रही है, बजट हमारा बड़ा अवाम दोस्त। तो आप लोगों को मईशत से प्रॉब्लम क्या? जी, अगर तो सीमेंट की चपातियां बनाकर अवाम की भूख दूर की जा सकती है या करंट अकाउंट डेफिसिट से कुछ सालन बनता है तो जरूर भूख दूर कर लें। यहाँ इशू ये है, और इसलिए हमने फोकस करने की कोशिश की कि मेरे पास बहुत सारे इदादो शुमार हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है, लेकिन अवाम को समझाने के लिए, ये आपके लिए मैंने ये आज सुबह जाके इस्लामाबाद में एक करियाने की दुकान से 1 किलो चीनी, 1 किलो मूंग की दाल, 1 किलो आटा और 1 किलो घी खरीदा। अब ये चीनी 100 रुपए की है। ये देख भी ले हमारे व्यूअर्स के, ये खुर्रम दस्तगीर खान साहब लेके आए, ये एक्चुअल मैंने खरीदा है वहां जाकर, खरीदा है करियाने की दुकान से। ये 100 रुपए किलो की मुझे चीनी मिली है, 200 रुपए किलो मुझे मूंग की दाल मिली है, 80 रुपए किलो मुझे आटा मिला है और 300 रुपए मुझे घी मिला है। अब मैंने जब इसकी बास्केट बनाई, एक सिर्फ चेक किया, तो ये 680 रुपए के ये 4 चीजें, एक ये 4 चीजें 680 रुपए 680 रुपए की हैं।
تو جب میں نے اس کا موازنہ کیا کہ 31 مئی 2018 کو جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے وہ ہر ہفتے ایک پبلش کرتے ہیں نا لسٹ موجود ہے جس میں یہ چاروں چیزیں موجود ہیں، تو اس دن جس دن مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوئی یہ چاروں چیزیں 347 روپے کی تھی، اچھا، جو آج 680 روپے کی۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ صرف ان چار چیزوں میں پاکستان کے عوام کو دگنی قیمت 96% یعنی تقریباً 100% اضافہ ڈبل ہو گئی ہے قیمت۔ اور اس میں سے آٹا اور دال تو میرا خیال ہے کہ یہ چند دن 3-4 دن کسی ایک بڑے گھرانے کا صرف 2-3 دن کا یہ راشن ہے۔ یہ دیکھیں 1 کلو آٹا، یہ بھی ایک اس حکومت میں پاکستان کے عوام کے اوپر عذاب آیا ہے کہ غریب جو ہے اب جو پہلے 5 کلو خریدتا تھا یا 10 کلو آٹے کی بوری خریدتا تھا وہ اب 1-1 کلو آٹا خریدنے پر مجبور ہے کیونکہ اس کے پاس دہاڑی میں اتنے پیسے نہیں ہیں۔ جبکہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ مہنگائی ہوئی ہے تو قوت خرید میں اضافہ ہو گیا۔ جی دوسرا یہ دیکھیں پچھلے جو اب اعداد و شمار میں اگر بتا دوں پچھلے 22 مہینے سے جو اعداد و اشیاء خورد و نوش کی مہنگائی ہے وہ ڈبل ڈیجٹس میں، اس کا مطلب ہے 10% سے مستقل اوپر ہے۔ تو یہ حکومت جو ہے یہ نالائکی اور غریب دشمنی کا ایک ایسا قاتل آلہ ہے جس نے غریبوں کے ٹکڑے کر دیے ہیں۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی گروتھ ہو گئی ہے، بڑی بہت گروتھ ہوئی ہے۔ دیکھیے گروتھ ہے وداؤٹ جابس، گروتھ ہے وداؤٹ ڈیولپمنٹ، یعنی یہ ایسی نمو آ رہی ہے اکانومی آپ میں، کہہ رہے ہیں کاسمیٹک گروتھ؟ نہیں کاسمیٹک نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں جس میں نیا روزگار پیدا نہیں ہو رہا اور جس میں ترقی نہیں ہو رہی۔ اب ہوا یہ ہے کہ تقریباً 400 ارب روپیہ کووڈ ریلیف کے نام پہ پاکستان کے سب سے بڑے انڈسٹریلسٹ کو دیا گیا ہے، انہوں نے اپنی پروڈکشن امپروو کی ہے، بہتری آئی ہوگی، لیکن جو اصل حقیقت ہے یہ ہے کہ پاکستان کے تقریباً تمام شہروں میں جب ابھی بیورو آف اسٹیٹسٹکس نے سروے کیا ہے اور اس کے دوسرے ایکسپرٹس بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں رہنے والے ایک عام شخص کی آمدنی میں اس حکومت کے دور میں 12 سے 20% کمی آئی ہے، اور اس کمی کی بڑی وجہ یہ فوڈ انفلیشن ہے کہ یہ ناقابل برداشت ہو گیا ہے کہ جس کی اگر کسی کے پاس جاب ہے بھی اگر بالفرض تو وہ جو ہے وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا جب اس کو ڈبل، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ رفلی کم از کم فگر تو ویسے 2 کروڑ کہتے ہیں لیکن جو ٹیکنیکل فگر ہے وہ 1 کروڑ 80 لاکھ، کہ 1 کروڑ 80 لاکھ پاکستانی اس حکومت عمران خان کے دور میں بے روزگار ہوا، نہیں خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بے روزگار بھی ہیں یا ان کی انکم اتنی کم ہے کہ وہ آج رات بھوکے ہیں، وہ اپنے بچوں کو کھانا کھلانے کے قابل نہیں ہیں، وہ 680 روپے خرچ کر کے، جو کہ میرے خیال میں ایک دن بھی شاید نہ چلے کسی ایک ایسا ہمارا بھائی جس کے 4 بچے ہیں اور ایک بیوی ہے، میں وہی کہتی کہ یہ پورے مہینے کا راشن نہیں ہے، یہ آدھے مہینے کا بھی راشن نہیں ہے، یہ زیادہ ایک یا دو دن، ایک یا شاید دال 2 دن چل جائے لیکن آٹا تو نہیں چلے گا نا جی، یا یہ چینی چلے 4 دن چل جائے گی 1 کلو، لیکن یہ یہاں حالات بڑے دگرگوں ہیں۔ اگر 18 ملین لوگ جو ہیں خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، اب حکومت ہمیں کیا کہ حکومت کہتی ہے کہ دیکھیں گروتھ بہت ہو رہی ہے، بہت زیادہ امپرومنٹ ہو رہی ہے، ابھی اول تو ان کے نمبرز بالکل قابل اعتماد نہیں ہیں کیونکہ یہ ہمیں ایک دفعہ دھوکہ دے چکے ہیں۔ آپ کے ناظرین کو معلوم ہونا چاہیے کہ 2 سال پہلے 2019 میں جب بجٹ آیا تھا انہوں نے ہمیں کہا کہ 3.3% گروتھ ہو گئی ہے، 7 مہینے بعد انہوں نے کہا نہیں 1.9% گروتھ ہوئی۔ اب جو 1.9% سے 3.3 کا فرق ہے یہ دنیائی فرق ہے، یعنی اس میں ہزاروں اربوں روپوں کا فرق ہے جو ان 2 نمبرز میں ہے۔ تو یہ حکومت کی اسٹیٹسٹکس ریلائبل نہیں ہے۔ ہمیں خوشی ہوگی کہ پاکستان امپروو کرے، لیکن اس وقت تک تو عمران خان نے پاکستان کے غریبوں کو، محنت کشوں کو، متوسط طبقے کو سوائے تکلیف اور اذیت کے کچھ نہیں دیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے بڑی تفصیل سے بڑا زبردست جو ہے اسٹیٹکس، ابھی میں نے بجلی اور گیس کی بات نہیں کی، بجلی اور گیس کی آپ نے، اور یہ ان چیزوں کا بل بھی یہاں موجود ہے، یہ میں سینٹرل موسم یہ دکھا دیں یہ عذرائے کرم دکھا دیں، یہ 1 کلو چینی 100 روپے اور اس کے بعد گھی 300 روپے اور دال مونگ 200 روپے اور سب سے آخر میں جو ہماری جو آٹا ہے وہ 80 روپے کلو۔ یہ دکھا دیں 680 کا۔ سینٹر محسن عزیز صاحب ذرا اس کا جواب دیجئے گا کہ یہ جو چند چیزیں بڑی بڑی روزی فگرز، بڑی بڑی ثقیل معاشی اعداد و شمار تو ایک سائڈ پہ کہ جی آپ کا جی ڈی پی کتنا ہے، آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کتنا کم ہو چکا ہے، آپ کے ریمیٹنسز کتنے بڑھ گئے ہیں، آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کتنی بڑھ گئی ہے، امپورٹ ایکسپورٹ، سو آن اینڈ سو فورتھ، ان سب چیزوں سے ہٹ کے جو ایک دہاڑی دار ہے، جو ایک ریڑھی لگانے والا ہے، جو ایک عام مزدور طبقہ ہے، جو تنخواہ پیشہ طبقہ ہے، مڈل کلاس، اس کے لیے تو یہی 4 چیزیں
मैटर करती है ना, जो खुर्रम दस्तगीर खान साहब ले आए हैं, और जो बास्केट की प्राइस उन्होंने बता दी कि जी आज 680 का, और नून लीग जब गवर्नमेंट छोड़ के गई तो 300 समथिंग का। सेंटर ₹47 का। सेंटर मोहसिन अजीज साहब। देखिए, बहुत शुक्रिया। एक तो खुर्रम दस्तगीर साहब को भी थोड़ी सी वेंटिलेशन चाहिए, ताज़ा हवा चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, क्योंकि जब से हमारी हुकूमत आई है इनको परेशानी काफ़ी लाहक है। कभी हमें सिलेक्टेड के नाम से पुकारा गया, कभी ये कहा गया कि जी PDM आ गई है, जलसे भी कर लिए, जुलूस भी कर लिए, सब कर लिए, सेनेट का इलेक्शन डिले कराने की भी बातें हुई, चेयरमैन की भी बात हुई, सारी गुजर गई। अब इनके पास जो है बजट की एक बात रह गई है, तो बेशक ये करें, हम नाराज नहीं होते। जवाब जितना हमारे पास होगा इंशाल्लाह सदाकत से देंगे। इन्होंने सारा अपना जो बात अभी फरमाई है वो सारी की सारी महंगाई पे की है। मैं इसको शुरू करना चाहता हूँ कि जिस वक्त के हमें हुकूमत मिली थी वो क्या हुकूमत मिली थी। हमने तो पहले दिन से ही ये कहना हमें पड़ गया था कि हमें IMF के पास जाना पड़ेगा। ये क्यों कि हमने कह दिया पहले दिन, ये इसलिए कह दिया कि हमें विरासत में कोई ऐसी चीजें मिली थी जिसके लिए हमें IMF के पास जाना था और जाना पड़ना था। अब बात ये कि इसको भी मालूम है। उसके बाद हुकूमत ने जो है, जो कि ये सिलसिला था यानी इकोनॉमी का, उसमें बेहतरी लाने की कोशिश की है। ये तो आज जो साल है कोविड के होने के बावजूद वो साल है, ये कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट। मैं तो कहता हूँ कि इस वक्त जो एम्प्लॉयमेंट है वो काफी आगे चली गई है। 25% तो आपकी सीमेंट की सेल बढ़ी है, आपकी 30% तो ऑटोमोबाइल बढ़ी है, आपकी जो एक्सपोर्ट है, जो खुर्रम साहब ने वही कहा ना, अपनी बात का आगाज ही उन्होंने कहा कि सीमेंट की रोटी तो नहीं खाएंगे ना आवाम। मैं इसी बात पे आना चाहता हूँ कि ये तमाम चीजें जो इशारा देती है वो आखिर में आएगी बात, और वो ये आप थोड़ा सा मुझे टाइम दे दीजिए कि बात ये कि जी जो पीपल्स पार्टी ने एक्सपोर्ट का टारगेट दिया था वो उससे हम इंशाल्लाह थोड़ा सा आज उसको ज्यादा अचीव कर लेंगे। ये कौन सा एक्सपोर्ट का टारगेट दे के गए थे, और जब एक्सपोर्ट बढ़ती है तो एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ती क्या? या हमें मालूम नहीं है कि 2015 और 16 में जो टेक्सटाइल की मशीनरी है फैसलाबाद में, वहां पे 70 रुपए का अगर किलो का टमाटर बिकता था तो 70 रुपए की पर केजी जो है वहां पे मशीनरी बिकी है। वो आज मशीनरी जो है ना 3 शिफ्ट चल रही है, उससे एम्प्लॉयमेंट नहीं मिली, मुझे समझ नहीं आई है। आज अगर हमारे रिजर्व बढ़ गए तो ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। आज हमारी अगर रेमिटेंसेज बढ़ गई है पहले से, और आज हमारी अगर टैक्स की कलेक्शन रिकॉर्ड कलेक्शन हुई है, कोविड के बावजूद 4.1 ट्रिलियन पे हमारी अगर कलेक्शन आ गई है, जो कि इन्होंने अपने अच्छे वक्त में 3.9 ट्रिलियन से ऊपर नहीं की, तो ये क्या बुरी बात है। अब उसके जो है इस जगह जब साल खत्म होगा वो इंशाल्लाह 4.5 ट्रिलियन पे से एक्सीड कर जाएगी। तो ये जो है स्पेस हमारे पास अवेलेबल नहीं हुआ। हाँ, लेकिन सर नून लीग इस पे भी कहती है कि आपने टारगेट दिया था कि हम पहले साल में ही 8,000 अरब पे चले जाएंगे, 8 ट्रिलियन पे चले जाएंगे। वो कहते हैं कि आप तो तीसरे साल में रिंग के 4.1 ट्रिलियन पे गए हैं। ठीक है जी, रिंग के हम गए हैं, एक्चुअल जो आपका बेस टारगेट है वो कैलकुलेट करते हैं। देखिए, ये आप याद रखिए कि ये आज हम अगर 4.1 ट्रिलियन की बात करें 10 माह में, तो ये 4.5 ट्रिलियन है। बट ये ना भूलिए कि ये कोविड का जमाना है। ये वो जमाना है कि अगर हम आज 3.94% पे GDP को लेकर गए हैं तो इंडिया में जो है नेगेटिव पे जो है तो वो उसकी GDP चली गई है। आप इसका मुवाजना करने से न भूलिए। आप ये ना भूलिए कि इस वक्त जो है, जो कि ये जो फिगर्स हैं ये फर्स्ट फिगर्स नहीं है, ये वो फिगर्स नहीं है कि एक्सपोर्टर्स को बुला के और वहां पे उनको लिफाफे दिए गए और वो लिफाफे जो है बीच में से चेक के बगैर खाली थे। आज तो अगर हमने दिए हैं तो जो रिफंड्स है वो 225 है कि 250 बिलियन के जो रिफंड दिए वो रिफंड दिए हैं, वो ऐसे नहीं कि उनको लिफाफे खाली दिए हैं। तो उसके बावजूद आपके पास ये, हाँ जो ये बात करें महंगाई की, वो महंगाई इस वक्त मौजूद है। महंगाई के ऊपर काबू करने की कोशिश की जा रही है। ये इनका कहना बजाय कि वो जो है हमने पूरी हद तक उसको कंट्रोल नहीं की, उसकी भी वजूहत है। अगर दाल की अगर आप बात करें, घी की बात करें, तो ये इम्पोर्टेड स्टफ है। इम्पोर्टेड स्टफ में अगर पहले एक कंटेनर $700 का आता था तो आज वो 2700। लेकिन मोहसिन साहब, आटा तो इम्पोर्टेड स्टफ नहीं है ना, आटा तो हम लोग इसमें खुद कफील थे वीट में, अब वीट भी हमें इम्पोर्ट करनी पड़ी। वो भी बात यह है कि इंशाल्लाह इस दफा जो क्रॉप हुई है ये भी इनका गिला इंशाल्लाह अभी 3-4 महीने में दूर हो जाएगा, क्योंकि इस दफा जो क्रॉप आई है वो बम्पर क्रॉप आई है
یہ جو ہے اس کی گندم کی، اور وہ اس کا گلا بھی انشاءاللہ ہم چند ماہ میں دور کر دیں گے. باقی جو ایٹیبلز ہیں وہ ہے اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے کہ اس میں کچھ مارکیٹ میکینزم کی بات ہے اور کچھ ڈیمانڈ سپلائی کی بات بھی ہوتی ہے، کیونکہ کووڈ میں کچھ گاڑیاں نہیں چلتی، کچھ جو ہے وہاں پہ سپلائی کے مسائل ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے یہ آرٹیفیشل جو ہے طریقے سے وہ قیمت بڑھتی ہے. لیکن سٹل آئی ایگری ود ہم، اس چیز کو کنٹرول کیا جائے گا. اور جہاں تک یہ سیلریز کی بات ہے وہ بھی اس دفعہ بجٹ میں آپ دیکھیں گے کہ اس کی سیلریز جو ہے انکریز ہوں گی، جو کہ پچھلے کئی مدت سے نہیں ہوئی. سیلریز بھی 20-21 ہزار پہ چلی جائیں گی. لیکن اگر آپ سیلریز کی بات کریں تو میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ 1977 میں میری شادی ہوئی تھی. اس وقت ہماری فیکٹری میں جو مزدور کام کرتا تھا وہ 550 کا تھا، اور میں اس دن بیوی سے پوچھا تھا تو بتا رہی تھی کہ 600 روپے کا اس وقت تولہ سونا ملتا تھا. تو ہم نے کون سا وہ اس وقت اس کی 40 دن کی سیلری یا 35 دن کی سیلری پہ وہ ایک تولہ سونا خرید سکتا تھا. آج تو وہ 5 ماہ کی سیلری پہ بھی نہیں خرید سکتا. لیکن اس میں ہم قصوروار صرف نہیں ہے، یہ جو ہے ہمارے پاس جو ہمیں وراثت میں چیزیں ملی ہیں ان کا بھی تو آپ دیکھیے. لیکن وراثت میں ملنے کے بعد بھی، کووڈ کے آنے کے باوجود بھی، کووڈ میں انڈسٹری جو ہے بند ہوئی ہے، کووڈ میں جو ہے جو شپنگ انڈسٹری بند ہوئی ہے، کووڈ میں ایروپلین انڈسٹری بند ہوئی ہے، کووڈ میں باقی انڈسٹری کا بیڑا غرق ہوا ہے. لیکن پاکستان نے پھر بھی یہ آپ کو یہ دیے، آپ کو ایکسپورٹ ٹارگٹ دیا ہے، آپ کو جو ہے تو یہ کلیکشن کا ٹارگٹ دیا ہے، آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ٹھیک ہے، اور ان کی جو فوائد ہیں یہ عوام کو انشاءاللہ اگلے سال میں یعنی کہ چوتھے سال میں 3 سال گزرنے کے بعد چوتھے سال میں عوام کو ریلیف ملے گا. میں ذرا قائرہ صاحب کی طرف جاؤں، بڑے تحمل سے بڑی میں اپنی بات کرتا چلوں کہ ہم نے اس کو پہلے ریپیئر کرنا تھا. ہم نے ہیمریج جو میں ملی تھی ہم کو اکانومی، وہ آئی سی او میں جو اکانومی ملی تھی، اس کو ریپیئر کرنے کے بعد آج ہم اس حالت میں ہو گئے جو کہ فلائٹ اب چل پڑی ہے. تمام جو ہم وہیں پہ آگے جہاں سے میں نے بات کا آغاز کیا تھا پروگرام کا، کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے چوتھے سال میں بھی پچھلی حکومتوں کو ذمہ دار ٹھہرا رہی ہے. قائرہ صاحب بڑی تحمل کے ساتھ بڑی تفصیل سے اچھا سر ذرا قائرہ صاحب سے جواب لے لیں. ٹھیک ہے، ذرا قائرہ صاحب سے میں اس کے جواب لے لوں. قائرہ صاحب آپ نے بڑی تسلی سے خاموشی سے سنا. پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی اپنی اسی بات پہ قائم ہے کہ جی ہم وہ ٹھیک کر رہے ہیں جو گزشتہ 2 حکومتیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی خراب کر کے گئی تھی. دیکھیے غریدہ، ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ جتنی میں نے پڑھی ہے، ہر وزیر خزانہ کی تقریر ایک ہی طرح کی ہوتی ہے کہ مجھے خزانہ خالی ملا تھا، مجھے حالات خراب ملے تھے، میں نے آ کے اس کو پچھلے کو ریپیئر کرنے کی کوشش کی ہے، اور اسی میں وہ اگلے جہان چلا جاتا ہے، یہی نعرے مارتا ہوا. پی ٹی آئی کا بھی یہی مسئلہ ہے. اگر ان کو اب سمجھ آئی ہے کہ پاکستان کے حالات کتنے خراب ہیں، تو کس نے کہا تھا ان کو کہ سڑکوں پہ کھڑے ہو کے، اسٹیجوں پہ کھڑے ہو کے یہ نعرے مارو کہ میں 100 دن کے اندر اندر اشیاء کی قیمتیں جو ہیں وہ کم کر دوں گا، میں سستی بجلی لے آؤں گا، میں جو پیٹرول کے اوپر ٹیکسز ہے اس کو کم کر کے سستا پیٹرول فراہم کر دوں گا. یہ کوئی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ یا میڈیا نے کوئی ریکویسٹ تو نہیں کی تھی وزیر اعظم صاحب سے. انہوں نے خود یہ دعوے کیے تھے اور بعد میں ان کو یو ٹرن لینا پڑا کیونکہ انہوں نے غلط وعدے کیے تھے. کس نے کہا تھا کہ آپ یہ وعدہ کریں کہ میں سرکولر ڈیٹ ختم کر دوں گا اور میں سستی بجلی پیدا کر کے اس کا علاج نکال لوں گا؟ آج پہلے سے ڈبل سرکولر ڈیٹ ہے، بجلی کی قیمتیں تگنا بڑھا دی گئی ہیں اور سرکولر ڈیٹ ڈبل ہو گیا ہے، ڈبل سے بھی زیادہ ہو گیا ہے. آج کوئی 2.5 ٹریلین سے بھی کراس کر رہا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ یہ حکومت آج دعوے کیا کری، چھوڑ دیجئے باقی باتیں. جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی 2008 میں تو پاکستان کہاں تھا؟ دہشت گردی تھی. آپ ایک ٹریڈر ہیں، پاکستان میں تاجر ہیں، صنعت کار ہیں، پاکستان میں کوئی انویسٹر نہیں، کوئی خریدار بھی پاکستان وزٹ کرنے کو تیار نہیں تھا، بلکہ آپ کو اپنی پروڈکٹ سیل کرنے کے لیے میٹنگیں جا کے دبئی میں اور سنگاپور میں کرنا پڑتی تھی. آپ کو اپنی ایلسیاں کھلوانے کے لیے پاکستان کے بینکوں کی کریڈٹ لائن صحیح نہیں تھی اور آپ کو ایکسٹرا پیسہ دے کے اس کے اوپر کاؤنٹر گارنٹی لینی پڑتی تھی میاں صاحب، تب جا کے آپ کی گارنٹیاں قبول ہوتی تھی. دہشت گردی روز بم پھوٹ رہے تھے، آپ کا جی ایچ کیو محفوظ نہیں تھا، ہمارے فوج کے جوان وردیاں پہن کے دفتروں میں نہیں جا سکتے تھے. وہ پاکستان ہمیں ملا تھا. ہم نے کوئی بڑا آسان پاکستان نہیں لیا. آپ کو کراچی کے حالات آگ لگی ہوئی تھی. آج پاکستان جو آپ کے حوالے ہوا ہے، دہشت گردی نہیں تھی، بہت کم ہو چکی تھی.
कोई इक्का दुक्का वाकयात थे, आज फिर सर उठा रही है। उस वक्त कराची के हालात आपको मिले, कराची पीसफुल करके आपको दिया गया, और हमारे खिलाफ कभी मेमो स्कैंडल आ रहा है, कभी डान लीक आ रही है, कभी कुछ आ रहा है। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब जाते हैं तो साकिब निसार साहब आ जाते हैं। हमारे लिए तो बड़ा आला कंडूसिव एटमॉस्फेयर दी गई। आपको तो सब तरफ से सब अच्छा की रिपोर्टें मिली, इसके बाद भी आज आप अपनी नाकामियों की मुंह बोलती दास्तान है कि चौथे साल की बातें भी, चौथे बजट में भी खड़े होकर बातें गा गे घी में हो रही हैं। अब जरा गौर कर लीजिए हुआ क्या। हमारी गवर्नमेंट आई 2008 में, गंदम हम इम्पोर्ट कर रहे थे, चीनी हम इम्पोर्ट कर रहे थे, और पाकिस्तान में हालात ये थे कि हमारी एक्सपोर्ट्स जो थी वो कोई 16-17 बिलियन डॉलर पे खड़ी थी। हम उनको उस वक्त जब दहशत गर्दी थी, जब मुल्क में कोई बंदा आने को तैयार नहीं था, हम 25.5 अरब पे लेके गए। हमने तनख्वाहें 150% बढ़ाई, हमने पेंशनें बढ़ाई, हमने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो गुर्बत में खात्मे और आम आदमी को सपोर्ट करने के लिए था, जो दुनिया का बेस्ट प्रोग्राम था। आज आप उसको एहसास का नाम दे लें, आप बेनजीर का नाम लोगों से दिलों से नहीं मिटा सकेंगे, लेकिन वो हमने शुरू किया। हमने बेशुमार लोगों को तनख्वाहें दी, रेगुलराइजेशन की, और हमने पाकिस्तान में दहशत गर्दी के बावजूद आलमी जो बहरान आया वो हमारे दौर में आया, हमारा कसूर नहीं था। 2008-9 में इंटरनेशनल रिसेशन आया, बड़ी बड़ी इकोनॉमी, अमेरिका हो, बरतानिया हो, यूरोप हो, सारी इकोनॉमीज बैठ गई। इसके बावजूद हमने एक्सपोर्ट बढ़ाई, इसके बावजूद हमने पाकिस्तान की ज़राअत में इजाफा किया। 2008 में और 2008 में चीनी और गंदम इंपोर्ट करने वाला मुल्क 2009 में सफिशिएंट था और 2010 में एक्सपोर्ट कर रहा था। ये बातें हमें न कहें, करने वाले के लिए थोड़ा वक्त भी और मुश्किल हालात भी काम करते हैं। हमारे दौर में हमने भी कर्जे लिए, आपने नारे मारे हमने कर्जे नहीं लेने। और भाई, अगर आपने IMF के पास जाना था तो क्यों कहा आपके वजीर आजम ने, आपके लीडर ने क्यों कहा कि मैं खुदकुशी को प्रेफर करूंगा, IMF के पास नहीं जाऊंगा? हमने कोई तलवार रखे तो नहीं कहलवाया था। आज सूरत हाल ये है, हमने अपने दौर में जब हमारी गवर्नमेंट आई थी, रिकॉर्ड है 1100 अरब डॉलर का, 1100 अरब रुपया हमारा रेवेन्यू रिसीट थे, और हमने जब गवर्नमेंट छोड़ी थी तो 2120 अरब रुपए थे, ऑलमोस्ट डबल किया था। मुस्लिम लीग ने 2120 अरब से उठा के 3800 कुछ अरब रुपए, तकरीबन 4000 अरब, वो भी डबल करके गए थे, हम भी डबल करके गए थे। आप आज कंडूसिव एटमॉस्फेयर में हर तरफ से अच्छाई होने के बावजूद, आपके साथ सऊदी अरब भी हो, आपके साथ चीन भी हो, आपके साथ सब कुछ आपको कंडूसिव मिले, अदालतें आपके साथ, एजेंसियां आपके साथ, इसके बावजूद आप पाकिस्तान के रेवेन्यू में जो 2013 का रेवेन्यू था, आप उतना रेवेन्यू इकट्ठा नहीं कर पा रहे। खुदा का खौफ करें। ये सवाल कारे साहब, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, एक ब्रेक का वक्त और हुआ है। आखिरी बात करी था, एक छोटी सी ये बात याद रखिए, मुआशी तरक्की का सबसे बड़ा हदफ अखबारों में या किताबों में या बाबुओं की फाइलों में लिखे हुए लफ्ज नहीं होते। जाइए पाकिस्तान के अवाम से पूछिए, इसीलिए खुर्रम साहब ये अवामी चीजें लेके आज तशरीफ भी लाए। पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो गई है, खराब हुई है तो पाकिस्तान की इकॉनमी बैठ गई है, और उसकी जिम्मेदारी आप पे भी है, लाने वालों पे भी है, और आपके यू टर्न्स पे भी। ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, वापस आएंगे, यहीं से डिस्कशन का आगाज करेंगे। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, सेंटर मोहसिन अजीज साहब, कमर जमान कायद साहब हमारे साथ हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आपकी बातों का बड़ी तफसील से सेंटर मोहसिन अजीज साहब ने जवाब दिया। उन्होंने कहा एक तो फिगर्स फज्ड बिल्कुल भी नहीं है, आप एतबार करें, जो कि आपने फरमाया था कि रिलायबल नहीं है फिगर्स। दूसरा उन्होंने कहा कि जो इन्फ्लेशन का मसला है, एडमिट करते हैं, प्राइम मिनिस्टर भी एडमिट करते हैं, बट वो कह रहे हैं कि ठीक हो जाएगा, अब चीजें बेहतरी की तरफ हो रही है ना, सो गिव 2 more years। बल्कि उसके बाद तो वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि अगले 5 साल में मुल्क बहुत टेक ऑफ करेगा। देखिए, 2 गैर मुआशी वजूहात हैं इस गरीब दुश्मनी की जो इस हुकूमत ने की। एक तो टेक्निकल वजूहात हैं, वो जो लोग जानना चाहें, मसलन इन्होंने जो डिवैल्यू किया रुपया अपने पहले साल में, जिसका अभी तक हमें वो बेनिफिट नहीं आया, क्योंकि आज तक भी इनकी एक्सपोर्ट्स उस लेवल तक नहीं आई जिस पर मुस्लिम लीग नून छोड़ कर गई। नंबर 1। नंबर 2, दूसरा जो हाई इंटरेस्ट रेट्स हैं, जो 13.25% का इंटरेस्ट रेट ये ले गए, जिसका वाहिद फायदा जो हॉट मनी 3.5 अरब आया था, फिर वो वापस भी चला गया, जैसे इंटरेस्ट रेट कम हुए वापस भी चला गया, उसके अलावा फायदा। तीसरा ये है
کہ یہ مستقل نوٹ چھاپ کے پاکستان میں ایک بڑی میسو مانیٹری ایکسپینشن ہے، جسے کہتے ہیں منی سپلائی. منی سپلائی M2 کے نام سے ٹیکنیکلی مشہور ہے. وہ اب ریگولرلی اس حکومت کے دور میں 18% سے اوپر جا رہی ہے، جو کہ افراط زر اور مہنگائی کی صورت میں اس کا رد نتیجہ. یہ تو ٹیکنیکل. لیکن دو اور ایک ایشوز ہیں، نان ٹیکنیکل ایشوز ہیں. ایک ہے اس حکومت کی نالائکی، کہ ان کی انکمپٹنس کا حال یہ ہے کہ جو مثلا گردشی قرضہ 1063 ارب پہ ہم چھوڑ کے گئے تھے، اب آلریڈی وہ 2500 ارب کراس کر چکا ہے، اور غالباً اس سال کے آخر میں 1 مہینے کے بعد وہ 2900 کے قریب ہوگا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک بہت بڑا فیکٹر آپ کا IPP سے مہنگے منصوبے کرنا تھا اور مہنگی بجلی کی پروڈکشن تھا. دیکھیے اگر یہ واقعی اہل ہوتے تو 2 وجوہات ان کی وجہ سے یہ اوپر بھی جا رہا ہے. نمبر 1، ہم نے جو بلوں کی کلیکشن ہے، یعنی جتنا بل کرتی ہیں ہم وہ 93% لے گئے تھے، کہ اگر 100 روپیہ بل کرتی ہیں کمپنیاں تو 93 روپے ریسیو ہو رہے تھے. ان کے دور میں وہ گرتے گرتے 87 روپے رہ گئے. اچھا، تو وہ ہر جو 5 روپے ہیں ایکومولیٹ ہو رہا ہے، وہ کمیلیٹ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری طرف جو چوری تھی، جو ہم گھٹا کر 27 سے 24 پر لے آئے تھے، وہ اب 29 پر چلی گئی. تو چوری بڑھ گئی، بل پورے کلیکٹ نہیں ہو رہے، اور سیکولر ڈیٹ بڑھی جا رہا ہے. تیسرا فیکٹر اس میں ان کی نالائکی کا یہ ہے کہ دیکھیے ان کے پاس ہمارے لگائے ہوئے غالباً دنیا کے سب سے افیشنٹ پاور پلانٹس موجود ہیں، جو RLNG کے اوپر لگے ہوئے ہیں. یہ ان کو نہیں چلاتے. جو پرانے ان ایفیشنٹ پلانٹس ہیں ڈیزل والے، جن کی بہت زیادہ قیمت آتی ہے، فرنس آئل پہ وہ کیوں چلاتے ہیں؟ یہ بیکاز ان کے مالکان کابینہ میں بیٹھے ہیں. اور یہ بات پچھلے سال جولائی میں بھی ہوئی، اس سال نومبر دسمبر میں بھی ہوئی. نمبر یہ پبلش کرتے ہیں نا جی کہ سورس کیا تھا ہر سال. تو ایک ایشو یہ بھی ہے. اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو غریب ترین شخص ہے، جس کے لیے میں وہ 4 چیزیں لے کر آیا تھا، ہمارے دور میں جو بجلی کا یونٹ تھا 50 روپے، 50 یونٹ یا اس سے کم، وہ 2 روپے کا ہوتا تھا. آج وہ 6 روپے کا ہے. تو جو غریب ترین شخص ہے اس کی بجلی کی قیمت 3 گنا ہو چکی ہے. لوگ پریشان ہیں. اور دوسرا جو فیکٹر ہے، اور اس میں IMF کا ایگریمنٹ بھی شامل. دیکھیے نا، بات یہ کہ اگر آپ خود کمپیٹنٹ نہیں ہیں ملک چلانے کے، IMF آپ کو کہتا ہے یہ کر دو. دیکھیے ہم بھی تو IMF پروگرام میں لوگوں کو بھول گئے، لیکن IMF پروگرام میں ہوتے ہوئے دوسرے سال کے بعد ہماری مہنگائی کی شرح 4% سے اوپر نہیں گئی. فوڈ انفلیشن اس سے بھی کم تھی، 2.9% رفلی رہی، جس کی وجہ سے ہمارے دور میں لوگوں کی جو ریئل ویجز ہیں، جو ان کی تنخواہ یا ان کو جو پیسے ملتے ہیں، اس میں اضافہ ہوا. ان کو یہ محسوس ہوا کہ ان کی انکم بڑھ رہی ہے. دوسرا فیکٹر جو بڑا اہم ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس حکومت میں، اب اس کے 2 نام جو آپ دینا چاہیں، ایک ہے کہ یہ مافیا کے سرپرست ہیں، اور اس میں سب سے بڑی مثال جو ہے وہ دوائیوں کی ہے، جس میں انہوں نے پہلے، ہمارے پاس نمبرز ہیں، 2019 میں اجازت دی کہ دوائیوں کی قیمت 200% تک بڑھا دی جائے. پھر جولائی 20 میں انہوں نے کہا 10% مزید بڑھا لیں، اور ستمبر 2020 میں انہوں نے کہا کہ 262% مزید بڑھا لیں، اور اب 50% مزید بڑھانے کی. ہاں، اب دیکھیے کیا ہو رہا ہے. دوسری طرف حکومت پنجاب جو ہے، اس نے جو فری دوائیاں دیتے تھے، وہ فری ٹیسٹ کرتے تھے، وہ انہوں نے ختم کر دی. اب ایک غریب شخص جب بیمار ہوتا ہے تو اس کے پاس سرکاری اس کو مفت کوئی چیز نہیں مل رہی، اور اس کی دوائیاں 600% بڑھ گئی ہیں، تو وہ تو پریشان ہے نا. لیکن یہاں پر صحت کا انصاف کارڈ بھی تو ہے نا، انصاف سے بات کریں نا. صحت کا انصاف کارڈ جو ہے وہ بھی چلیں، ہمارا پروگرام ہے، آگے لے کر چلے. بڑی اچھی بات پروگرام ہے جی، بالکل. اس کا مسلم لیگ نون کا افتتاح جو ہے، وزیر اعظم نے اس صحت کارڈ کا افتتاح 31 دسمبر 2015 کو میری موجودگی میں، کیونکہ میں خود تھا. اور وہ کیوں تھا؟ اس لیے کہ وزارت تجارت کے زیر انتظام اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن ہے، جو کہ اس کی انشورنس کی ذمہ دار تھی. اچھا، ٹھیک ہے. وہ پروگرام نہیں، ہمیں خوشی ہے انہوں نے اس کو بڑھایا. یہ تو بڑی انٹرسٹنگ بات ضرور دیں، یہ تو بڑی انٹرسٹنگ، کیونکہ یہ خیبر پختونخوا سے سٹارٹ ہوا تھا. وزیر اعظم عمران خان کا آئیڈیا تھا. نہیں، آپ کہہ رہے کہ نون لیگ کا آئیڈیا تھا. یہ نون لیگ کا تھا، اور خیبر پختونخوا نے انہی دنوں میں اس کو اڈاپٹ بھی کیا. جب ایک دفعہ ہم نے یہ پرابلم سالو کر لیا کہ انشورنس کون کرے گا، پھر انہوں نے اس وقت بھی اڈاپٹ کر لیا. اور یہ اچھی بات ہے، اس کو پھیلنا چاہیے. لیکن وہاں بہت مشکلات ہیں. اصل ایشو یہ ہے کہ جہاں سرکار نے اپنا کام کرنا ہے وہاں سرکار نہیں کرتی. اور ان کی جو نااہلی کی قیمت ہے، چاہے وہ بجلی کی صورت میں ہو، چاہے وہ گیس کی صورت میں ہو، چاہے مثلا ایک جو بات میں نے 13.25% پہ کر دی نا جی،
کہ ایک تو ہاٹ منی آیا، ٹھیک، لیکن سب سے بڑا اس کے پاکستان کے عوام کو جو اس کی سزا ملی وہ یہ تھی کہ پاکستان کے بجٹ میں جو انٹرسٹ پیمنٹس تھی 6% کے اوپر 1500% تھی، 13.25 کے اوپر وہ 3000 سے اوپر چلی گئی، 3000 ارب سے اوپر چلی گئی. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کا پورا بجٹ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو چکا ہے. اس کے بجٹ ڈیفیسٹ اس حکومت نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ بجٹری خسارہ دیا ہے. اور اصل ایشو یہ ہے جو ہمیں بار بار اس پر آنا چاہیے کہ غریب کی اذیت، اس کو بے روزگاری کی تکلیف. اور یہ مت بھولیں کہ اس رمضان میں ہم سب نے دیکھا ہے کہ ہماری بزرگ مائیں صرف 20 روپے بچانے کے لیے 1 کلو چینی کے لیے 6 گھنٹے لائنوں میں کھڑی ہیں. تو یہ جو غریب کی عزت بھی ہے نا وہ بھی بڑی اہم ہے جو ان کو انہوں نے بے توقیر کیا کہ 1 کلو کے لیے جناب ہمارے بزرگ اور مائیں جو ہیں وہ لائنوں میں کھڑی ہیں کئی گھنٹے. اب ان کا جواب لیں. سینیٹر محسن عزیز صاحب جواب دیں. مجھے کوئی سوال دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بہت لمبی اور بڑے زبردست انداز میں چارج شیٹ پیش کی ہے خرم دستگیر خان صاحب. میں ایک ایک کر کے کوشش کروں گا جواب دوں. پہلے انہوں نے کہا ڈالر کی بات، تو میں ان کو یاد کراتا چلوں کہ جب ڈار صاحب نے 99 اور 100 روپے پہ ڈالر کو رکھا ہوا تھا آرٹیفیشل طریقے سے، تو انہی کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب آئے اور وہ اس کو 115 روپے پہ لے گئے. اب اس کے بعد وہ کیوں ایسے ہوا کہ وہ 1 سال میں وہ اس کو اٹھا کر لے گئے، اور وہ جو رکھا گیا تھا، جو 100 روپے رکھا گیا تھا، نہ جانے کیوں رکھا گیا تھا. اس سے نہ صرف آپ کی انڈسٹری تباہ ہوئی، نہ صرف ایکسپورٹ تباہ ہوئی، بلکہ آپ نے جو ہے اس کو آرٹیفیشل رکھنے کے لیے آپ نے کئی ارب ڈالر لگائے. لیکن یہاں پہ ایک سپلیمنٹری سوال بھی لے لیجئے. نون لیگ یہ بھی کہتی ہے کہ ڈی ویلیو کرنے کے باوجود آپ لوگ ایکسپورٹس نہیں بڑھا سکے. $24 ملین ان کے لاسٹ ٹینیور میں تھی اور 25 ملین 25 کر لیں اور 25 ہی ابھی آپ کے تھرڈ ٹینیور کے اینڈ پہ. بتا دوں آپ کو، یہ دیکھیں کوئی آن اور آف سچویشن نہیں ہوتی کہ جس وقت ایک انڈسٹری بند ہو جاتی ہے، کولیپس ہو جاتی ہے، بینکس کا اس کے اوپر تالا لگ جاتا ہے، اس کو چلانا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوتا. اس کو چلانے میں وقت لگتا ہے. میں نے آپ کو خود بتایا کہ انڈسٹری جو ہے یہاں پہ کولیپس کر گئی تھی. آپ کی میجر ایکسپورٹ اس وقت آج بھی اور اس سے پہلے بھی ٹیکسٹائل تھی، وہ انڈسٹری کولیپس کر چکی تھی. آج وہ دوبارہ سے وہ ریوائیو ہوئی ہے. اس کو ریوائیو کرنے میں 2-2.5 سال لگتا ہے، کیونکہ ان کی کانفیڈنس آئے کہ ہاں جی حکومت آگے کی طرف چل پڑی ہے. اور جس طرح سے ان کو 125 کا ڈالر ملا، جب ہم نے ڈالر اس کو فری فلوٹ کیا، یعنی آرٹیفیشل سے ایکچوئل پرائس پہ لے کر آئے، تو 150 بھی گیا، 155 بھی گیا، 60 بھی گیا، 70 تک چلا گیا. اور وہاں بات ہو رہی تھی کہ یہ 180 اور 200 روپے کو ٹچ کرے گا. تو اکانومی جب سٹیبل ہوئی تو وہ واپس 150 اور 155 کی فگر پہ آ گیا. تو اس وقت جو ہے ایکسپورٹر کو پتا چلا کہ یہ آرٹیفیشلی حکومت نہیں چل رہی، آرٹیفیشل ڈالر نہیں رکھیں گے. کانفیڈنس آیا اور اس کی وجہ سے یہ جو ہے انویسٹمنٹ. میری بات سن لیجیے. اب انہوں نے ہاٹ منی کی بات کی. ہاٹ منی میں فار دی فرسٹ ٹائم ان پاکستان یہ الٹا کام ہوا ہے، کیونکہ ان کو جب ہاٹ منی لے کر آئے تھے اس وقت ڈالر 167 روپے پر تھا، اور جب ہاٹ منی واپس لے کر گئے تو ان کا ڈالر جو تھا وہ 157 روپے پہ تھا. فار دی فرسٹ ٹائم ان پاکستان یہ ہوا ہے کہ جس نے ہاٹ منی لے کر آیا وہ نقصان میں واپس لے کر گیا. آپ نے صحت انصاف کی بات کی. صحت انصاف کا کارڈ ہم نے اسٹڈی کیا ہے اور ابھی آ کے 2018-2019 میں اس کا اجرا ہوا ہے. اس کی افتتاح انہوں نے کی ہوگی. افتتاح تو کئی لوگ کر لیتے ہیں لیکن اس کا اجرا نہیں ہوتا، وہ شروع نہیں ہوتی. تو شروع لیکن آپ یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جو برین چائلڈ تھا انصاف کارڈ کا، صحت کا انصاف، وہ نون لیگ کا برین چائلڈ تھا کہ انوگریشن انہوں نے کیا تھا، اس کو پھر کاپی کر لیا پی ٹی آئی نے. تو کوشش نہیں کر رہے کہ ان کا برین چائلڈ کیوں کوئی لے، کیونکہ یہ جو ہے نا جو برین چائلڈ یہ دے کر گئے ہیں، وہ تو یہ دے کر گئے کہ ایک دن میں 480 بلین کا انہوں نے سرکولر ڈیٹ جو ہے ایک دن میں وہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں وہ موجود ہے کہ جو ہے وہ پیمنٹ وہ کیبنٹ میں بھی پاس ہوئی اور نیچے سے بھی پاس ہوئی، اسٹیٹ بینک بھی کھولا اور اسی دن ان کو پیمنٹ. لیکن آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ صحت انصاف کا انوگریٹ نون لیگ نے کیا تھا، رائٹ؟ آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں. جی انہوں نے آڈیٹر جنرل نے اتنا بڑا آبجیکشن کیا. آپ بات کرتے ہیں ہم پاس کو کیسے نہ دیکھیں کہ آپ یہ بھی ایک ریکارڈ چیز ہے کہ آئی پی پیز وہ آئی پی پیز لگے جو کہ بند ہوں تب بھی منافع میں ہوں گے،
चल रहे हो तब भी मुनाफे पे मोहसिन साहब, इस पे जरा मुझे तफसील से जवाब लेना है। मुझे अगर एक ब्रेक लेने दें, अगर एक ब्रेक लेने दें, वापस आपसे ही आऊंगी, वापस आपसे ही आऊंगी मोहसिन साहब, वापस आपसे ही आऊंगी। ब्रेक का वक्त हुआ है, वापस आपसे ही आऊंगी और तफसील से इसी का मोहसिन साहब आपसे ही जवाब लूंगी। जो काबीना में बैठे हुए लोगों पर इल्जाम लगाया है खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने कि उनके पावर प्लांट्स है और वो आप लोग चला रहे हैं, इस पे मोहसिन साहब से जवाब लेते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी सेंटर मोहसिन अजीज साहब, आप आईपीपीज का जिक्र कर रहे थे सर। जी आईपीपी का मैं ये बता रहा था कि इन्हीं के दौर में जो महंगे प्रोजेक्ट लगे, यानी जिससे कि महंगी बिजली बनती है, डबल द कॉस्ट वो प्रोजेक्ट लगे और उसकी वजह से ये इन्होंने सारे थर्मल लगाए, ना इन्होंने हाइडल बनाने की कोशिश की, ना इन्होंने सोलर लगाने की कोशिश की, ना इन्होंने विंड लगाने की कोशिश की। और जो सोलर और विंड इन्होंने लगाए भी, वो मैं आपको यहाँ ऑन रिकॉर्ड हूँ, मैं कहता हूँ 14 और 15 सेंट पे इन्होंने खरीदे, जिसका मतलब है कि वो बिजली जो है वो आपको घर पे जो है वो तकरीबन 22 रुपए की पड़ेगी। तो हमने वो प्रोजेक्ट कितने के लगाए, अब उसको हम बंद कर दें, उसको हम कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन से पीछे हट जाए तो ये कहेंगे जी कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन से भागे, फिर ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में हम जाएंगे। हमने वही प्रोजेक्ट जो है 4.5 सेंट पे लगाए हैं, जो इन्होंने 15.5 सेंट पे और 14.5 सेंट पे लगाए थे वो 4.5 सेंट पे लगे हैं। अब बात करते हैं ये, मुझे तो नहीं मालूम कि कैबिनेट में कौन सा ऐसा इस वक्त कोई ऐसा आदमी मौजूद है कि जिसके के ये प्रोजेक्ट्स हों आईपीपी। अगर कोई था भी वो चला गया, और वो इनकी कैबिनेट में भी खैर बहरहाल मौजूद थे, हाँ। वो अगर थे भी तो चले गए हैं। लेकिन ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं क्योंकि खुर्रम साहब कह रहे हैं कि आपकी काबीना में बैठे हैं वो लोग जिनके फर्नेस ऑयल पे चलते हैं, जिनके डीजल पे चलते हैं। नहीं मालूम, इनको शायद मालूम हो, मुझे नहीं मालूम। मुझे कोई इस वक्त कोई मुझे मालूम नहीं है कि इस वक्त कोई ऐसी बात है। देखिए खुर्रम साहब से पूछ लें अगर आप टाइम देते हैं 1 सेकंड का, खुर्रम साहब से पूछ लें कि कौन से नाम है। मेरी बात खत्म होने दे। कि बात यह है कि अगर आज इकोनॉमी टेक ऑफ कर गई है, उसके रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है। हम नहीं कह रहे, बाहर की रेटिंग कह रहे हैं कि वो बेहतर हो गए। अगर हमने करंट अकाउंट डेफिसिट जो है, अगर 20 बिलियन को जो डेफिसिट में था उसको 800 मिलियन प्लस में किया है, तो ये कुछ करने की बात है। हमने अगर इंपोर्ट्स पहले से कम किए हैं तो वो आप उसकी हमें शाबाश दें कि हमने इंपोर्ट्स कम किए हैं। तो अब बात यह है कि ये जो चीजें हैं ये हमने कर गुजरे हैं, और ये करने के बाद इसका इफेक्ट इकोनॉमी पे आएगा। आपको मैं पहले जो बता चुका हूँ, जो सीमेंट इंडस्ट्री है, जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो वो अभी नहीं आया, ये अगले महीने से क्योंकि एमनेस्टी खत्म हो जाएगी, उसके बाद आप देखें इसका कितना बूम एक्सपेक्टेड है, और आएगा इंशाल्लाह। ये तमाम वो चीजें हैं कि जिसकी वजह से अब सर यानी कि आप कह रहे हैं कि जो इकोनॉमी बेटर हो रही है उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट गरीब तक पहुंचेगा, लेकिन कब तक पहुंचेगा सर? 6 महीने लगेंगे, 3 महीने, 2 महीने, कितना अरसा लगेगा? मैं समझता हूँ ये जो गंदम है ये भी इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगी। अभी जो इंपोर्ट की जो कोविड के बाद, अब आप ये इसकी देखिए कि 180 बिलियन खाली हमने कोविड की रिलीफ उसको दिया है। अब वो किस तरह से कितनी ट्रांसपेरेंसी से किया है, एक आदमी का आप बता दें कि उसमें गलत किसी तरीके से उसको दिया गया है। और कोविड को जिस तरीके से कंट्रोल किया गया है, ये अल्लाह की मेहरबानी है। जनरल की अपनी रिपोर्ट है, वो तो रिलीज ही नहीं कर रहे। आप 1200 बिलियन की सर, वो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट जो है सर, वो गवर्नमेंट रिलीज नहीं कर रहा है। और आपके मुल्क में वसाइल न होने के बावजूद भी इंशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी जो रही है। सर वो कोविड फंड की ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है वो गवर्नमेंट रिलीज नहीं कर रही है पिछले 2 महीनों से, जबकि आईएमएफ के मुताबिक अप्रैल के एंड पे रिलीज करनी थी। नहीं, मुझे नहीं मालूम कि क्या रिलीज नहीं हुई है, लेकिन कोविड का जो फंड है वो तो बड़ी ट्रांसपेरेंसी से जो है वो उसकी रिलीज हुई है। उसमें तो कोई सर, क्योंकि ऑडिटर जनरल ने अपनी रिपोर्ट में खुद कहा है कि उसमें करप्शन हुई है, उस फंड के यूजेज में करप्शन हुई है, ये ऑडिटर जनरल ने कहा है सर। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि नहीं हुई है। जो कोविड को कंट्रोल करने के जो टर्फ स्कीम दी गई है वो ओवर सब्सक्राइब हुई है। ये तमाम वो चीजें हैं। इसके अलावा जो इंडस्ट्री को चलाने के लिए जो इमदाद की गई है वो अनप्रेसिडेंटेड है। ठीक है सर, आपका जवाब मुकम्मल हो गया। अब मैं खुर्रम साहब से इसका जवाब ले लूं। सर एक तो बताइए, वो कह रहे हैं कि उन्हें नहीं पता और ना ही काबीना में कोई ऐसे लोग बैठे हैं कि जिनके पावर प्लांट्स हों। अगर आप नाम ले सकते हैं सर। मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन ये है, लेकिन मिनिस्टर्स हैं, मिनिस्टर्स, एडवाइजर्स। सिर्फ आईपीपी में नहीं, ये चीनी में भी है, ये इशू आटे में भी है,
یہ ایشو سر وہ وہی کہہ رہے ہیں نا کہ پھر وہ لوگ تو آپ کی کیبنٹس میں بھی تھے، آپ کی گورنمنٹس میں بھی تھے نہیں، اس بات قسم یہ کے کہ لوگ. آپ تو بڑی اپنی پاکی داماں کی جو ہے وہ حکایت پڑھا کرتے تھے کہ جی ہم تو یہ ہیں اور ہم ویسے ہیں. تو اب اگر آپ نے ایسے لوگ لیے ہیں. دوسرا یہ کہ عمران خان صاحب کی اس معاملے میں جو ججمنٹ ہے وہ اس پہ بہت گہرے سوالات ہیں، کیونکہ ان کا ایک پیٹرن ہے کہ یہ کرپٹ لوگوں کو لگاتے ہیں اور پھر نکال کر اس پر شادیانے بجاتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے کمال کر دیا، اس نے دوائی والے نے کرپشن کی تھی، ہم نے وزیر نکال دیا، ہم نے جناب اس نے چینی میں پیسہ کھایا تھا، ہم نے اس کی وزارت تبدیل کر دی. کریڈٹ تو دینا کہ رپورٹس آتی ہیں عوام کے سامنے بھی لائی جاتی ہیں، لیکن کسی کو سزا نہیں ملتی. جو جیلیں ہیں وہ اپوزیشن کے لوگوں کے لیے ہیں. دوسرا دیکھیں بڑا سیریس ایشو ہے پالیسی کا کہ عمران خان صاحب کے پاس 2 پالیسی آئیڈیاز ہیں جس پہ انہوں نے ابھی تک دی ہیں. ایک انہوں نے وہ ایمنسٹی دی ہے جس پہ جب ہماری ایمنسٹی تو فرمایا کرتے تھے کہ یہ ڈاکوؤں کو سپورٹ ہے، یہ پاکستان کے ایماندار لوگوں پر تمانچہ ہے، یہ ایمنسٹی اسکیم ابھی تک چلا رہے ہیں. دوسرا ان کا آئیڈیا جو ٹرف جس کا ذکر کیا کہ پاکستان کے امیر ترین صنعت کاروں کو 400 ارب روپیہ بہت کم انٹرسٹ ریٹ پہ دیا گیا. ٹھیک ہے، بڑی اچھی بات ہے، ضرور دینا چاہیے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، لیکن غریب کے لیے ابھی تک کچھ نہیں ہوا. غریب کے لیے عمران خان صاحب نے کیا وعدہ کیا ہے؟ مرغی، کٹے، بھنگ سے دوائیاں، زیتون، ایووکاڈو، یہ کیا چیز ہے؟ یہ کیا پالیسی ہے؟ احساس پروگرام ہے ایک بڑا کامیاب جس کو ورلڈ بینک اپریشیٹ کر رہا ہے. جی پاکستان میں بہت اپریشیشن ہو رہی ہے، لیکن میں جو ایک منتخب نمائندہ ہونے کے ناطے کھل کر کہنا چاہتا ہوں، پاکستانی لنگر خانے نہیں چاہتے، وہ کارخانے چاہتے ہیں. اور وہ خیرات نہیں چاہتے، وہ عزت سے تنخواہ چاہتے ہیں جو ان کو اس حکومت نے ڈپرائیو کر دیا ہے، ان سے چھین لیا ہے. وہ اپنے بچوں کے مستقبل کے بارے میں پریشان ہیں. اور ایشو یہ ہے، دیکھیں اس حکومت کے دور میں یہ میں نے آپ کو بتایا جو فوڈ انفلیشن ہوئی ہے، دوسری انفلیشن ہوئی ہے، اس کی وجہ سے پاکستانیوں کی حقیقی جو آمدنی ہے وہ ہر روز سکڑ رہی ہے. اب اس کا جواب ابھی تک حکومت کے پاس نہیں آیا کہ ٹھیک ہے سیمنٹ بڑا بک رہا ہے یا لارج اسکیل میں، لیکن ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آئے گا غریبوں تک. ابھی تو بہتر ہونا شروع ہوئی ہے. اور جو صحت انصاف کارڈ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے انوگریٹ کیا، ہم وہ چلا بھی رہے ہیں، اس کو وزیر اعظم صاحب آگے بھی تو بڑھا رہے ہیں نا. نہیں، بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں جہاں پاکستانیوں کی مدد کرنی ہے، ایشو یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو فنڈامنٹل اکنامک گروتھ کے ایشوز ہیں، مثلا کیا پاکستان کی گورننس امپروو ہوئی ہے؟ کیا پاکستان میں کرپشن امپروو ہوئی ہے؟ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل 2 سال سے کہہ رہا ہے کہ پاکستان کرپشن میں نیچے سے نیچے جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی، اسی طرح ہیومن ڈیولپمنٹ میں بھی ہم نیچے سے نیچے جا رہے ہیں. اور ایشو یہ کہ اسٹیمولس اسپینڈنگ آپ نے کی ہے، بڑا اچھا ہے، لیکن میں پھر کہوں گا کہ جب لوگ دوائیاں خریدنے جاتے ہیں، لوگ آٹا خریدنے جاتے ہیں، لوگ دال خریدنے جاتے ہیں، وہ اپنے آپ کو کمزور اور غریب پاتے ہیں. وہ اپنی زندگی کے جو پراسپیکٹس ہیں ان کو تنگ ہوتا ہوا پاتے ہیں. اور یہی اس گورنمنٹ کی فی الحال ابھی تک لیگیسی ہے. اللہ کرے جو محسن سعید صاحب، میں بہت آنریبل آدمی ہیں، جو یہ کہہ رہے ہیں درست ثابت ہو، لیکن ابھی تک تو عمران خان نے غریبوں کو اذیت اور بے روزگاری کے علاوہ کچھ نہیں دیا. ٹائم دیجئے نا. اور وزیر اعظم پرومس کر رہے ہیں کہ اگلی مدت بھی ان کی، اگلی مدت میں سب ٹھیک ہو جائے گا. محسن عزیز صاحب بالکل ٹائم ختم ہو رہا ہے، سر آپ کو لاسٹ کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ چیزیں خراب تھی، کرنٹ اکاؤنٹ خراب تھا، کاسٹ آف ڈوئنگ خراب تھی، ایز آف ڈوئنگ خراب تھی، ریمیٹنسز خراب تھی، سرکولر ڈیٹ خراب تھا. یہ ہمیں ورثے میں ملا، یہ سب ٹھیک ہو گیا. اب ان کا ایک گلہ رہ گیا ہے جو کہ مہنگائی کا ہے. وہ گلہ نہیں سر، اس سال ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی 30 ارب ڈالر کا ہوگا. آپ انشاءاللہ 55 بلین کی امپورٹس ہونے لگی ہیں سر. نہیں، ٹریڈ ڈیفیسٹ 30 ارب کا ہوگا. ہمارے ساتھ بھی وہی ہیں. ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، جو ڈیسیجن دیتی ہیں ہم ان کو کہتے ہیں کہ صحیح ہے، چاہے ہمارے فیور میں ہے چاہے ہمارے اگینسٹ ہے. ہمارا وہ وتیرہ نہیں ہے کہ عدالت ہمارے اگینسٹ فیصلہ دے دے تو ہم کہیں عدالت ہمارے ساتھ نہیں. اسٹیبلشمنٹ کا یہ ابھی مجھے پتہ نہیں ہے، یہ اور قاہرہ صاحب آپس میں ڈسکس کریں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی یا ان کے ساتھ تھی یا ہمارے ساتھ ہے. کیونکہ یہ بھی ابھی ان کے درمیان آپ گفتگو پہلے سن چکی ہوں گی کہ کون کسی کو سلیکٹڈ کہتا ہے، وہ کہتا ہے یہ تو میرا لیبل ہے، وہ کہتا ہے یہ تمہارا لیبل ہے. بہرحال اس بات میں نہیں کرتا. سر ٹائم ختم ہو گیا. بالکل معذرت کٹ ان کرنے کے لیے ٹائم بالکل ختم ہو گیا. بہت شکریہ سینٹر محسن عزیز صاحب، خرم دستگیر خان صاحب اور قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ تھے. آج سے کمنگ ویک انشاءاللہ جو کہ بجٹ کا ویک ہوگا، بجٹ کا سیشن چل رہا ہوگا پارلیمان کا، مزید ڈسکشن کریں گے پاکستان کی معیشت اور حالات پہ. آج سے کمنگ ویک منڈے انشاءاللہ. اللہ حافظ.